السلام علیکم، میں آج آپ کو نکاح پڑھانے کا طریقہ بتاؤں گا۔ نکاح پڑھانے کا کیا طریقہ ہے؟ نکاح پڑھانے کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ دلہن اگر بالغ ہو تو نکاح پڑھانے والا خود جا کر دلہن سے، ورنہ اس کے ولی ان کے باپ سے نکاح پڑھانے کی اجازت لے کر مجلس نکاح میں آئے۔ دلہا کو استغفار، پانچوں کلمے یا کلمہ طیبہ، ایمان مجمل، ایمان مفصل پڑھیں، پھر کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھیں، اور بیٹھ کر پڑھنا بھی جائز ہے۔ پھر دلہا کی طرف مخاطب ہو کر یوں کہے، اے نوشا فلا ابن فلا، میں نے بحثیت وکیل فلا بنت فلا، مثلا سلمہ بنت زید کو فلا ابن فلا و فلا ابن فلائی کی گواہی میں حاضر مجلس کے روبرو اتنے مہر کے عوض آپ کی زوجیت میں دیا کیا، کیا آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ اگر جب دلہا قبول کر لے تو نکاح پڑھانے والا دلہا دلہن کے درمیان الفت محبت کی دعا کرے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائے، لائک شیئر کریں۔ اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ کریں، انشاءاللہ اس کی جواب ضرور دیا جائے گا۔ اچھی اچھی معلومات ویڈیو کے لیے ہمارے چینل رحمت راہی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائے، لائک شیئر کریں تاکہ ہمارے ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔ رحمت راہی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔